السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح سے اپنا جو ہے پیرسیل جو روٹر ہے اس کا اگر ہم پاسورڈ بھول چکے ہیں جو ایڈمن کا ہوتا ہے، تو ہم کس طرح سے اسے ریسیٹ وغیرہ کر سکتے ہیں اور کس طرح سے ہم اپنے جو ہے لاگن ہو سکتے ہیں جب ہم پاسورڈ بھول جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے تو ہمیں جو ہے بروزر پہ آئی پی ایڈریس لکھنا پڑے گا۔ تو آئی پی ایڈریس لکھنے کے بعد ایک ونڈو اس طرح کی اپیئر ہوتی ہے جو جیسے کہ آپ کی اسکرین کے سامنے ہے، جہاں لکھا ہوا ہے لاگ ان یوزر نیم اینڈ پاس ورڈ۔ تو دوستو، اگر تو آتا ہے وہ اپنا ایڈمن کا پاس ورڈ بھول چکے ہیں، تو اسے اس طرح کی وہ دوبارہ کمائیں گے تو وہ ڈیفالٹ سیٹنگ کے لیے جا سکتی ہیں۔ تو آپ نہیں کر سکتے، تو انہیں اگر آپ نے کرنا ہے تو پھر آپ کو اس کے لیے جب فرض آپ لاگ ان ہو رہے ہیں، لاگ ان نہیں ہو پا رہا، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ آپ کو دوستو، آپ کا جو پیرسیل روٹر ہے، اس کے دوستو آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہاں پہ نا جو اس کی بیک سائڈ ہے، بیک سائڈ پہ آپ نے جو ہوتی ہے پاور بٹن جو کالر بلیک سے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ نا دو پوائنٹ بنے ہوتے ہیں۔ جو میرے پاس روٹر ہے اس میں دو پوائنٹ بنے ہوئے ہیں، اگر ایک پوائنٹ ہو تو اس پہ لکھا ہو سکتا ہے WBS/ ڈال کے ریسیٹ کی آپشن ہوتی ہے۔ اگر تو ایک ہی یعنی کہ وہ پوائنٹ ہوگا تو سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اس سائڈ پہ بٹن وغیرہ ہوتا ہے، پھر یہاں پہ ایسا اگر نہ بھی ہو تو ایک ہول سا بنا ہوتا ہے جس کے اندر جو ہے بٹن لگا ہوتا ہے۔ تو آپ نے جس میں ہول ہے اگر ہول والا ہے تو اس کو پریس کرنا ہے۔ اگر تو آپ کو آپ کے بعد چھوڑ دیں گے تو وہ آپ کے ماڈل کا پاس ورڈ ہے، جو انٹر ہے اس کا پاس ورڈ چینج نہیں ہوگا۔ آپ نے وائرلیس جو ہے وائی فائی کا نام اور جو پاس ورڈ ہے وہ بھی اس کے بیک سائڈ پہ لکھا ہوگا۔ جب یہ چیزیں آپ کر لیتے ہیں، ٹھیک، تو اس کے بعد جو آپ کا ماڈم، پھر آپ دوبارہ سے آسانی کے ساتھ اپنے ماڈم میں جو پاس ورڈ ہے وہ چینج کر سکتے ہیں، اس میں مزید چینجنگ وغیرہ کر سکتے ہیں، تو وہ سب کچھ آپ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تو ہو گیا کہ ہم کس طرح سے اگر ہمیں کوئی پاس ورڈ بھول چکے ہیں تو اسے ہم کس طرح سے اپنے ماڈم کو ہے جو ری سیٹ کر سکتے ہیں اور کس طرح سے ہم اسے یوز کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، اگر فرض کریں کہ آپ کو آپ کا پاس ورڈ بھی آتا ہے، آپ کو آپ کے یوزر نیم کا بھی پتا ہے، پاس ورڈ کا بھی پتا ہے، اب آپ نے اپنا جو ہے وہ وائرلیس کا پاس ورڈ چینج کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے چینج کرنا ہے پاس ورڈ، نام چینج کرنا ہے، پھر آپ نے جو ہے ماڈم کو جو روٹر ہے اسے لاگ ان کرنے کے لیے جو اس کا نیم آتا ہے ایڈمن، اور اس کے بعد جو ہے پاس ورڈ وہ آپ نے اپنی مرضی کا رکھنا ہے، وہ کس طرح سے کریں گے؟ تو دوستو، اس کے لیے سب سے پہلے پھر آپ نے وہی لکھنا ہے، آئی پی ایڈریس لکھنا ہے، آئی پی ایڈریس کے بعد پھر وہ لاگ ان ہونا ہے۔ لاگ ان ہونے کے لیے اگر تو آپ کے پاس ڈیفالٹ ہے تو وہ آپ نے ڈیفالٹ نام لکھنا ہے، اس کے بعد نام لکھنے کے بعد جو پاس ورڈ ہے وہ آپ نے ڈالنا ہے، پاس ورڈ اور نام ڈالنے کے بعد آپ نے اسے سمپل لاگ ان کرنا ہے۔ لاگ ان کرنے کے بعد آپ جانا ہے ایڈوانس پہ، ایڈوانس کرنے کے بعد اگر تو آپ نے اپنے وائی فائی کا نام جو چینل کا نام ہے اسے چینج کرنا ہے اور پاس ورڈ وغیرہ کو چینج کرنا ہے تو آپ نے آنا ہے وائرلیس پہ۔ یہ دوستو آپ جانا ہے وائرلیس پہ، وائرلیس پہ آنے کے بعد کلک کرنا ہے، کلک کرنے کے بعد آپ نے آنا ہے سیکیورٹی میں، کہاں سیکیورٹی میں، سیکیورٹی میں آنے کے بعد دوستو یہ دیکھیے، یہ آپ کا جو ہے وہ ہے چینل کا نام، چینل کے بعد یعنی کہ جو آپ کا وائی فائی ہے وہ جب آپ سرچ کریں گے تو ہمارے کے نام، میرا کیونکہ ہمارے کے نام سے ہے تو وہ ہمارے کے نام پہ ایشو ہوگا، تو جیسے کہ وہاں پہ ایشو ہوگا۔ اس کے بعد یہ میں نے اسے سلیکٹ کیا، یہ ہے WPS، اسے دوستو آپ جس مرضی وہ فارمیٹ میں رکھ سکتے ہیں، تو میں نے اسے رکھا ہوا ہے WPA، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد یہاں پہ یہ دوستو یہ میرا پاس ورڈ ہے، اس میں اگر میں چینجنگ وغیرہ کروں گا تو وہ چینج ہو جائے گا، جو میں رکھنا چاہوں اپنی مرضی کا پاس ورڈ وہ میں رکھ سکتا ہوں۔ تو دوستو یہ کرنے کے بعد میں سمپل یعنی کہ اگر ڈسپلے کرنا ہے تو یہاں پہ کلک کریں گے تو یہ پاس ورڈ اوپن ہو جائے گا۔ اگر آپ نے فرض کریں کہ آپ نے نام کوئی اور پاس ورڈ رکھنا ہے تو وہ اتنے تک رکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ نے کرنا ہے سیف اپلائی۔ دوستو جب آپ نے سیف اپلائی کرنا ہے تھوڑی سی یہ دیر مطلب لگے گی اسے، جب یہ ونڈو پھر دوبارہ اپیئر ہوگی تو آپ کے وائی فائی کا جو پاس ورڈ ہے وہ چینج ہو چکا ہوگا۔ ہاں، اگر آپ نے جو اوپن نام ہے اسے آپ نے چینج کرنا ہے تو وہ کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ تو وہ سمپل آپ نے جانا ہے وائرلیس پہ، ٹھیک ہے، ادھر یہ دیکھیں دوستو SSID، ادھر آپ جو بھی اپنا نام رکھیں گے نا تو اس کے بعد یہاں سے آپ نے سیو کرنا ہے تو وہ سیف ہو جائے گا۔ اس میں آپ اپنے نا کلائنٹ سے مراد وہ بندے کے جو آپ نام یعنی کہ جتنے بندوں کا وائرلیس جو پاس ورڈ ہے وہ دینا چاہ رہے ہیں، وہ میکسیمم ایک ماڈم پہ 32 لوگ، ایک چینل پہ 32 لوگ جو ہوتے ہیں وہ آپ مطلب ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کی مرضی، آپ نے یہاں سے آپ نیم چینج کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنے وائرلیس جو آپ کا اگر آپ نے ہائڈ کرنا ہے تو وہ آپ نے اگر ہائڈ کرنا ہے تو ہائڈ ایکسس پوائنٹ، یہ دوستو اس پہ جب آپ کلک کر کے سیو کریں گے تو یہ آپ کا وائی فائی ہائڈ ہو جائے گا۔ پھر آپ نے سمپل ایگزیکٹ وہ نام لکھنا ہے جس جو وائرلیس آپ نے یوز کرنا ہے، اس کے بعد پھر اسے سیف ایس کر دینا ہے۔ تو یہ تو دوستو ہو گیا جی، ہم نے وائرلیس جو وائی فائی ہے اس کا پاس ورڈ کیسے چینج کرنا ہے، اس کا نام کیسے چینج کرنا ہے، یہ تو ہو گیا۔ اس کے بعد دوستو
अगर आपने जो लॉग इन करते हैं आप यानी कि आई डी लिखा फिर लॉग इन करते हैं एडमिन, एडमिन वैसे तो डिफॉल्ट होता है, मगर आप चाह रहे हैं कि नहीं जी मैंने एडमिन जो नाम है उसके बाद जो मैंने पासवर्ड है वो अपनी मर्जी का रखना है ताकि दूसरे लोग उसे यूज ना कर सकें, तो उसके लिए आपने क्या करना है, आपने आना है सिंपल मैनेजमेंट पे, मैनेजमेंट पे, मैनेजमेंट, मैनेजमेंट के बाद आपने जो आना है एक्सेस कंट्रोल पे, एक्सेस कंट्रोल के बाद आप जाना है वाईफाई पे, पासवर्ड पे, पासवर्ड के बाद दोस्तों जी आपने वो नाम लिखना है जो उसका पहले था, ये ओल्ड पासवर्ड, इधर अब आपने न्यू जो भी आप पासवर्ड रखना चाहें वो आप इसका रख सकते हैं, रखने के बाद कन्फर्म आपने पासवर्ड करना है, उसके बाद आपने सेफ एंड अप्लाई करना है, तो फिर जो आपका जो एडमिन का जो है वो पासवर्ड वगैरह है वो चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको जो मेरी वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, अगर मजीद किसी किस्म की भी कोई प्रॉब्लम आती है आपको रूटर के रिलेटेड या इस तरह की कोई और चीज़ों के रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो उसके अलावा दोस्तों मैं आपको ये भी एक बात बताना चाहूँगा कि अगर फर्ज करेंगे आपने काफ़ी लोगों को अपना कनेक्शन दिया हुआ है तो आप चेक करना चाह रहे हैं कि आप ना आपका जो वाईफाई है वो कितने लोग यूज़ कर रहे हैं, तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपने आना है डिवाइस इन्फो पे, जब डिवाइस डिवाइस इन्फो पे आना है उसके बाद अगर तो आप ए आर पी दोस्तों ये वो लोग हैं जो डायरेक्ट आपके वाईफाई के साथ कनेक्ट हैं, यानी कि इस वक्त जो मेरे वाईफाई के साथ कनेक्ट है वो तकरीबन 3, 6, 9, 10 लोग हैं जो मेरे वाईफाई के साथ डायरेक्ट कनेक्ट हैं। DHCP दोस्तों ये DHCP है, ये वो लोग हैं जो मेरी डिवाइस के साथ तो कनेक्ट हैं, उसके बाद जो मैंने वायर देखी दूसरी अपनी डिवाइस के साथ जो डिवाइस लगाई हुई है ना उसके साथ भी जितने भी लोग कनेक्ट हैं ना वो सारे मेरी डिवाइस वाले भी और दूसरी डिवाइस वाले कनेक्ट हैं, जो वो सारे लोग जो है ना वो इस विंडो पे अपेयर हो जाते हैं, ये देखिए जिसके मेरे पास अभी काफ़ी ज़्यादा आ गया कि जो लोग मेरे मेरी डिवाइस के साथ उसके बाद अपनी डिवाइस के साथ कनेक्ट हैं। तो उसके अलावा आप सिंपल जहाँ तक हो सके आपकी जरूर जरूर हेल्प करूँगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।